الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته من اتبع سنته أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بفضل الله سبحانه وتعالى، الحمد لله، آج سورہ الروم کا بیان ہوگا. سورہ الروم یہ ترتیب نزول کے حساب سے 84 نمبر سورہ ہے، 84 یعنی 84، اور ترتیب تلاوت کے حساب سے اس وقت قرآن میں یہ تیسری سورت ہے، اور اس میں 60 کے قریب آیات ہیں، 60 آیات ہیں، ان میں سے ساری مکی ہیں سوائے آیت نمبر 17 کے. تو آیت نمبر 17 مدینہ میں نازل ہوئی، باقی اس آیتوں کا نزول جو ہے وہ مکہ المکرمہ میں نازل ہوا. اور اس کے بارے میں یہ ہے کہ 615 کرسچن ایرا سی ای جسے کہا جاتا ہے، یہ اس کے تقریب 900 نازل ہوئی. اور اس کی بات یہ ہے کہ روم جو ہے، سورہ روم جو ہے وہ رومن امپائر کے متعلق ہے، کیونکہ رومن جو تھے اس وقت عیسائی تھے، حضرت عیسیٰ کے ماننے والے تھے، اور قریش جو تھے مکہ کے وہ ان کو مسلمانوں کی طرح کا سمجھتے تھے، کیونکہ وہ بھی اہل کتاب تھے اور وہ ایک اللہ کی توحید کے اوپر قائم تھے، جبکہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے، لیکن ان کی تثلیث کے عقیدے میں بھی توحید کا ذکر ہے. دوسرے طرف جو تھا وہ فارسی اور یہ کہا جائے کہ پرشین امپائر تھی، جو کہ بہت بڑی طاقت تھی. تو اس وقت رومن کو ہرا دیا تھا ایرانیوں نے. تو جب ایران جن کو کہا جاتا، فارس جس کو اس وقت کہا جاتا تھا، تو فارسی قوم نے، اپنی بادشاہ نے، ان کی فوج نے غلبہ حاصل کیا تھا. اس پہ قریش نے اس بات پہ بڑا اپنا خوشی منائی تھی اور خوشی کا اظہار کیا تھا کہ دیکھو اہل کتاب کو ہرا دیا گیا ہے، اور ہمارے لوگ یعنی آگ کے پرستش کرنے والے بت پرستش ایک ہی سمجھے جاتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ وہ ہمارے جیسے لوگ تھے جو کہ غلبہ پا گئے، اس کا مطلب نعوذ باللہ اسلام جو ہے وہ حق نہیں ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کسی عرب سے یا قریشی سے اس بات پہ بحث ہوئی اور ایک شرط طے پا گئی. تو انہوں نے حضور سے ذکر کیا اس کا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم اسے 100 اونٹوں کا یا اس کا شرط لگا لو. اور اس پہ یہ قرآن کی نازل ہوئی سورت، اور اس میں غلبہ ہوا. اس میں ایک بات کی وضاحت کر دیں، بدع سنین کہا گیا تھا، جس پہ حضرت ابو بکر سے نے اس کی تعبیر یہ کی تھی، اور جو حضور نے ان کو شاید بتائی بھی ہو کہ فی بدع سنین کا مطلب یہ ہوتا ہے 7 سے 9 سال. تو انہوں نے کہا تھا یہ 7 سے 9 سال کی شرط لگا لو، یہ دوبارہ غلبہ پائیں گے. قرآن کی ایک بڑی خوبصورتی ہے، اور جیسا ہوا 7 سال میں انہوں نے، رومیوں نے قبضہ کر لیا، اپنی جگہ دوبارہ لے لی. قرآن کی جو خوبصورتی ہے اور اس میں اسلوب میں ایک بڑی اہم بات یہ ہے کہ قرآن ماضی کا ذکر کرتا ہے، قرآن حال کا ذکر کرتا ہے، قرآن مستقبل کا ذکر کرتا ہے، اور ان تمام اذکاروں میں کبھی بھی کوئی غلط نہیں ہوا. ماضی کا ذکر پچھلی گزری قوموں کا، عاد و ثمود اور فرعون اور تمام شداد کا، ان تمام چیزوں کا ذکر ہوا، اور پچھلی قوموں پہ جو عذاب ہوئے، جو معاملات ہوئے، قرآن بیان کرتا ہے. حال کے دوران میں آپ دیکھیے کہ سورہ لہب کا نزول ہوا. ابو لہب حضور کا پڑوسی تھا، گھر کی دیوار ملتی تھی، دو بیٹیوں کا اس کے بیٹوں سے نکاح تھا، چچا تھا، بہت محبت کرتا تھا. جب حضور کی ولادت ہوئی تو اس نے خوشی بھی منائی تھی، اور صہیبہ رضی اللہ عنہ کو اپنی غلامی سے آزاد بھی کیا. ان تمام چیزوں کے ہوتے ہونے کے باوجود جب اس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت اور رسالت پہ انکار کیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو ایک آیت نازل، سورت نازل کی اسی کے نام کی، تبت یدا ابی لہب و تب، جو ہے سورہ لہب. اس میں اللہ تعالیٰ نے اس پہ لعنت کری، اور اس کو، اس کی بیوی کو کہا یہ جہنمی ہے. ہو سکتا یہ تھا کہ اگر خدا نخواستہ، نعوذ باللہ، اگر یہ بات قرآن میں اگر حق نہیں ہوتی تو وہ ایک بار کہہ دیتا کہ میں ایمان لے آیا، اس کی تو جہنم ختم ہو جانی تھی. ایمان لانا، لا الہ الا اللہ محمد، وہ مرتے وقت بھی اس نے کلمہ نہیں پڑھ کے دیا، نہ اس کی بیوی نے کلمہ پڑھ کے، جبکہ یہ بہت عزت دار اور بہت محبت اور بہت خلوص والے طاقتور مکہ کے حسین جوڑا کہلاتے تھے، یہ سرداروں کی اولادیں تھیں. اور وہ اتنا خوبصورت تھا، اس کا رنگت اتنا تھا، شولہ کباب جس کو کہا جاتا نا اردو میں، کہ سرخ چہرہ تھا اس کے. اور ام جمیل، اس کا نام ام جمیل اس لیے رکھا تھا کہ وہ حسین ترین مکہ کی خاتون میں سے تھی. تو یہ بنو امیہ کی بڑی عظیم اچھی خاندان کی خاتون تھی، لیکن حضور کی نفرت میں وہ عورت نے اپنے آپ کو تباہ کر لیا. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حال میں ابو لہب ہوا، اور یہ سورہ روم جو تھی مستقبل کی خبر دے رہی ہے.
اگر قرآن حق نہیں ہوتا نعوذ باللہ من ذالک کہ تو روم کو غلبہ نہیں ہوتا اور حضور کو اور حضرت ابو بکر کو کیسے یہ علم ہوا کہ 9 سال کے اندر اندر غلبہ پائیں گے روم تو اس آیت کو اس سورت کو سنتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الف لام میم غلبت الروم اہل روم مغلوب ہو گئے فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون نزدیک کے ملک میں اور وہ مغلوب ہونے کے بعد ان قریب غالب آ جائیں گے فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون چند ہی سال میں پہلے بھی اور پیچھے بھی اللہ ہی کا حکم ہے اور اس روز مومن خوش ہو جائیں گے بنصر اللہ ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم یعنی اللہ کی مدد سے وہ جسے چاہتا ہے مدد دیتا ہے اور وہ غالب اور مہربان ہے تو آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 5 الف لام میم حروف مقطعات یہ 4 حروف ہیں الف لام میم میم شدہ لگا ہوا اسے 2-4 لفظ کہا جائے گا اور ہر ایک کا اپنا اپنا اجر ہے 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں پڑھنے پر اور غیر عربی کو پڑھنے پر 20 نیکیاں دی جاتی ہیں 10 اس کے پڑھنے کی اور 10 اس کے کوشش کی تو اس وقت الف لام میم آپ جب پڑھیں گے تو آپ کو 40-80 نیکیاں مل جائیں گی صرف اتنا پڑھنے پر غلبت الروم روم والے مغلوب ہو گئے یعنی ایرانیوں نے ان پہ غلبہ کر لیا فی ادنی الارض ادنا قریب کی زمین میں جو کہ لگا ہوا تھا آپ دیکھیں اگر میپ تو مڈل ایسٹ کا آپ میپ دیکھیں تو عربین پینسولا کے اوپر جائیں تو آپ کو شام اور عراق دیکھتے ہیں تو عراق جو ہے وہ ایرانیوں کے قبضے میں ہمیشہ سے رہا تھا اور ان کے اثر میں رہا تھا اور جس پہ ایران کا کلیم بھی رہا ہے اور اس کے بعد ادھر جب آپ چلے جائیں شام میں تو وہ عرب تھے عرب عیسائی تھے اور وہ ان پہ رومن کا تھا اور رومن امپائر بہت بڑی تھی جو کہ اتنی بڑی تھی کہ وہ پھیل گئی تھی اور اس کو 3 حصوں میں انہوں نے ڈیوائڈ کر دیا تھا جس میں انہوں نے آرتھوڈاکس رشین آرتھوڈاکس کا ڈویژن تھا پھر اس کے بعد کیتھولکس ہو گئے تھے پھر اس کے بعد یہ آپ کے کہنا جائے کہ گریک آرتھوڈاکس اور پھر اس کے بعد ادھر آپ نیچے آ جائیں تو اور دوسرے کہلاتے ہیں ایتھیوپین آرتھوڈاکس بہت سارے فرقے ان کے بن گئے تھے لیکن ان کی بادشاہت بہرحال ایک تھی اور چرچ نے ان پہ اپنا اسٹیبلشمنٹ کیا تھا پھر بعد میں جب یہ ایسٹرن آرتھوڈاکس الگ ہو گئے تھے جو کہ رشین آرتھوڈاکس کہلاتے تھے تو بہت ساری تفصیلات ہیں پھر اس کے بعد ان کا جو دارالخلافہ تھا وہ پہلے تھا اسکندریہ جو کہ مصر میں تھا پھر بعد میں جب مسلمانوں نے اسلامی غلبہ ہوا تو پھر یہ موو ہو کر کے وہ ترک کا جو استنبول ہے وہاں پر تھے تو پھر وہاں سے پھر ان کو خلافت عثمانیہ میں پھر ان سے وہ حصہ بھی لے لیا گیا تو پھر وہ اور روم میں جا کر کے سیٹل ہو گئے بات کے کہنے کا مقصد یہ کہ روم سے یہ حکومت چلتی تھی لیکن باقی جگہوں پہ ان کی بادشاہت کا دارالخلافے بنائے ہوئے تھے گورنریٹس تھے اور افریقہ کے شمال میں اور جنوب میں بھی جہاں کہیں بھی حکومتیں ہوتی تھیں اور یمن میں اور علاقوں میں گورنر ہوتا تھا عیسائی اور وہ بادشاہ کے اندر ہوتا تھا جو کہ رومن بادشاہ ہوتا تھا تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ذکر بیان فرمایا ہے کہ جب پرشین کی رومن کی جب جنگ ہوئی تو کچھ علاقوں پہ ان کے یورپ کے علاقوں پہ بارڈر پہ ایرانیوں نے قبضہ کر لیا اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ ان قریب یہ دوبارہ غلبہ کھائیں گے اور اس کے اوپر مسلمان خوش ہوں گے مسلمان خوش کیوں ہوں گے اس پہ علماء کا بیان یہ کہ مسلمان یوں خوش ہوں گے کہ یہ دونوں جنگیں آپس میں لڑ رہے ہوں گے جو کہ 615 سے ہی کا معاملہ ہے اس کے 9 سال اور لگا لیں تو آپ 7 سال اور لگا لیں تو 20 اور 22 تو 622 ہجری جب سی جو کرسچن ایرا ہے اس کے دوران یہ معاملات ہوئے تھے پہلے رومن کا غلبہ ہوا جب کہ حضور مکہ میں تھے پھر اس کے بعد ایرانیوں کا قبضہ غلبہ ہوا اور جب وہ مسلمان مکہ میں تھے جب حضور نے ہجرت کی 9 سال بعد 7 سال بعد وہ جو ہے رومن نے دوبارہ اپنا علاقہ لے لیا تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور قرآن نے ایک مستقبل کی پیشن گوئی کی تھی جو کہ اس وقت ہوئی
اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ فرماتے ہیں کہ مسلمان اس میں خوش نہیں ہوں گے، کیونکہ جب یہ دونوں قومیں آپس میں لڑیں گی تو مسلمانوں سے ان کی توجہ نہیں ہوگی، تو اسلام کے اندر ان کی جنگ نہیں ہوگی اور مسلمانوں سے ان کا کوئی معاملہ نہیں ہوگا. پھر جب مسلمانوں کا غلبہ ہوا تو مسلمانوں میں جب تبوک ہوا، مدینہ میں ہوا، اور حضور نے صلح حدیبیہ کے بعد سب قوموں کو، سرداروں کو، بادشاہوں کو نفوذ بھیجے اور خطوط بھیجے، دعوت اسلام دی، تو ایران کا جو بادشاہ تھا اس نے، خسرو نے ان کا خط پھاڑ دیا اور قاصد کو شہید کر دیا، جو کہ جنگ کا اعلان تھا. اس کے بعد جب روم میں انہوں نے بھیجا تو روموں نے بادشاہ نے، جو کہ سمجھتا تھا اس وقت کا بادشاہ تھا اور ہیراکلس اس کا نام تھا، اس نے حضور کا پیغام سنا، آپ کو تحفے بھیجے جن میں ماریا قبطیہ ان کی بہن، ایک گدھا اور ایک طبیب اور ایک جسے کہتے ہیں مخنص، اس کو بھیجا، وہ یونکس جن کو کہا جاتا ہے، کہ وہ حضور کی خدمت میں ہو. تو وہ حکیم ایک مہینے بعد چلا گیا، اس نے کہا میرا تو یہاں پہ گزر نہیں ہے، کوئی بیماری نہیں ہوتا مدینہ میں. ماریا قبطیہ جو تھیں حضور کے حصے میں آئیں اور انہوں نے صحابی جو ان کو لے کر آئے تھے ان کو ان کی بہن دے دیں، اور وہ جو مخنص تھا اس کو ان کے ساتھ رکھا گیا. بہرحال بات ان کو بھی مطلب اس کو رکھا گیا تھا حضور نے اپنی خدمت کے لیے. تو بہرحال یہ واقعات تھے. اور اس کے بعد جب مسلمانوں کا غلبہ ہوا تو حالات بدل گئے اور رومن جو امپائر ہے پھر وہ شرنک ہونا شروع ہو گئی، اور مطلب سکڑنی شروع ہو گئی. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے کہ مسلمان خوشی ہوں گے کیونکہ مسلمانوں کے پاس وقت ہوگا، ان کو کوئی حملہ نہیں کرے گا، ان پہ کوئی قبضہ نہیں کرے گا، اور مسلمانوں نے اس واسطے ترقی ہوئی، دین کی دعوت ہوئی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کی چاہتا ہے مدد فرماتا ہے، اور جو غالب ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ایک وقت کے لیے غلبہ دیتے ہیں. وعد اللہ لا يخلف اللہ وعده ولكن اکثر الناس لا يعلمون. یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. یہ تو دنیا کی ظاہری زندگی کو جانتے ہیں اور آخرت کی طرف سے غافل ہیں. تو ایک بات ہم سمجھتے ہیں، دنیا میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اللہ کا وعدہ حق ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کبھی جھوٹ نہیں، نہ اختلاف نہیں کرتے ہیں، اور لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے. اور پھر لوگ جو ہیں وہ ظاہری دنیا میں، یعنی آپ کے ساتھ دیکھنا دکھانا، رکھنا پڑھنا، تعلیم، عزت اکرام، دنیا کی باتیں جانتے ہیں لوگ، لیکن حقیقت ہے کہ آخرت جو ہے وہ ان کو نہیں پتہ. اور اس کے بارے میں نبی آتے ہیں، انبیاء آتے ہیں، کتابیں آتی ہیں، اللہ نے نازل فرمائی ہیں، انبیاء کو بھیجا ہے تاکہ لوگوں کو ہدایت دیں اور آخرت کی خبر دیں، تاکہ یہ بھول نہ جائیں. اور انسان بھول جاتا ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ کے پاس جواب دہ ہونا ہے. ہم زندگی گزارتے ہیں، ہم پیدا ہوتے ہیں، ہر کوئی ہماری خوشی مناتا ہے، ہر دن ہمارا، ہر لمحہ والدین ہماری محبت میں پریشان ہو رہے ہوتے ہیں اور رفتگی ہوتی ہے، اور ہر دن گنا جاتا ہے کہ بچہ بڑا ہو رہا ہے. جب بچہ بڑا ہو کر کے اپنے والدین کے قد کے برابر پہنچ جاتا ہے، پھر ان سے آگے بڑھ جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم بعد والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں، اور پھر ایک دن ہم سب گزر جاتے ہیں. جو کمایا ہوتا ہے، جس کے لیے ہم پاگلوں کی طرح دوڑ رہے ہوتے ہیں، وہ دنیا میں رہ جائے گا. اسلام کا یہی کہنا ہے کہ جو کماؤ لیکن حلال کماؤ، جو لگاؤ وہ حلال لگاؤ، اور اولاد کو تعلیم دو تاکہ جب تمہارے پیچھے تم مال چھوڑ کے جاؤ اور جو ان کو چھوڑ کے جاؤ تو وہ تمہارے حق میں دعا کریں. ورنہ دنیا کی زندگی جو ہے وہ ایک مختصر زندگی ہے، ثواب حساب جواب دینا پڑے گا کہ کمایا کہاں، لگایا کہاں. تو یہ اس بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اگلی آیت کو سماعت فرمائے، آیت نمبر 8. اولم يتفكروا في انفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. کیا انہوں نے اپنے دل میں غور نہیں کیا کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کو حکمت سے اور ایک وقت مقرر تک کے لیے پیدا کیا ہے، اور بہت سے لوگ اپنے پروردگار سے ملنے کے قائل ہی نہیں. اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا اشد منهم
قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. کیا ان لوگوں نے ملک میں سیر نہیں کی؟ سیر کرتے تو دیکھ لیتے کہ جو لوگ ان سے پہلے تھے ان کا انجام کیسا ہوا. وہ ان سے زور قوت میں کہیں زیادہ تھے اور انہوں نے زمین کو جوتا اور اس کو اس سے زیادہ آباد کیا تھا جو انہوں نے آباد کیا، اور ان کے پاس ان کے پیغمبر نشانیاں لے کر آتے رہے، تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا بلکہ وہی اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے. پھر جن لوگوں نے برائی کی ان کا انجام بھی برا ہوا، اس لیے کہ اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے اور ان کی ہنسی اڑاتے رہے تھے. تو یہ آیت نمبر 9 اور 10 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک مثال دی ہے کہ جاؤ زمین پہ سیر کر کے دیکھ لو کہ تم کو پتہ لگ جائے. اللہ تعالیٰ کلام فرما رہے ہیں قریش سے اور تمام انسانوں سے جو کہ آج بھی سنتے ہیں اور قیامت تک کہ جاؤ زمین پہ سیر کر کے دیکھ لو تم سے پہلی قوموں کا کیا اثر ہوا، کیا انجام ہوا، جن کو اللہ تعالیٰ نے قوت بھی دی تھی اور طاقت بھی دی تھی اور ان کو عمریں بھی دی تھیں اور آبادی بھی دی تھی، اور انہوں نے جگہوں کو زمین کو جوتا، وہاں پہ بستیاں بسائیں اور طاقت میں زیادہ تھے. اور پھر انہوں نے جب اللہ کے احکام اور نبو انبیاء اور پیغمبروں کی نشانیاں اور آیات کو دیکھ کر کے جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ کیا کیا، اور پھر انہوں نے اپنے آپ پر ہی ظلم کیا اور اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا. اور پھر اس کے بعد بتایا کہ جن لوگوں نے برائی کی ان کا برا انجام ہوا، اور خدا کی آیتوں کو جھٹلاتے تھے اور اللہ کے آیتوں کی تصحیق اور ہنسی اڑاتے تھے. یہ ایک بہت سنجیدہ قسم کا معاملہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اس کفر اور گناہ سے اپنی پناہ عظیم عطا فرمائے. مسلمان کے لیے ایک سبق ہے، کوئی بات اگر مزاج کو نہ ملے، قرآن میں نہ ہو، کہتے ہیں کہ زبان پکڑی جاتی ہے، قول پکڑا جاتا ہے، دل میں ارادہ جو ہے برا یا مذہب ہنسی مذاق کا اس کو نہیں برا مانا جاتا، اس کا کوئی گناہ نہیں ہے. تو جب کوئی بھی دل میں کوئی ایسا خیال آئے قرآن کو سن کر کے، دین کی بات کو سن کر کے، کوئی خیر کی بات سن کر کے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم خاموش رہیں اور اپنے دل میں کسی کو سمجھ کے استغفار کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس کو حساب نہیں لیں گے. لیکن آپ نے کہہ دیا تو پھر قول جو ہے پھر اس کی پکڑ ہوگی. تو اس لیے علماء کا کہنا ہے کہ احتیاط کری جائے، جو دل میں خیال آئے وسوسے آئیں ان کو روکا جائے، اچھی بات آئے اس کا بیان کیا جائے. اس کے بعد اگلی آیات کو سماعت فرماتے ہیں.